أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال. يا أكرم الخلق مالي من أدول به فاك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه في حمد و ثناء اور حضور پر نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان محسن انسانیت اسوہ آدمیت قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار ظہور میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد محتشم سامعین اور معزز سامعات، خالق کائنات جل جلالہ کے فضل اور توفیق سے ماہ رمضان المبارک کے اشراء مغفرت میں ہمیں جمعۃ المبارک کے اجتماع میں حاضری کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. مغفرت کا اشرا پورے عروج پر ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو مغفرت عطا فرمائے. محتشم سامعین حضرات، ہمارا آج کا موضوع خلیفہ چہارم امیر المومنین حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت اور ان کے فضائل ہیں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں ان کا فیض عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. محتشم سامعین حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی نے عظمت آشنا کیا، جو ذرے ستارے بنے، ان میں سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ایک منفرد حیثیت کے مالک ہیں. قرآن مجید برہان رشید کی متعدد آیات نے آپ کی فضیلت کو اجاگر کیا ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعدد فرامین اس بارے میں موجود ہیں. صحابہ کرام علیہ رضوان کے اقوال، آثار اور پوری امت کے بیانات میں انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ایمان لانے کے لحاظ سے ان کی سبقت پر ان کی عظمت کو بیان کیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور تربیت میں انہیں اتنا اونچا مرتبہ میسر آیا ہے کہ آپ کی شخصیت ایک گلدستہ کی شکل میں ہے. آپ کی سیرت، آپ کا کردار، آپ کے عالی افکار اور آپ کی گراں قدر تعلیمات ہر طرف اس میں حسن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جھلک نظر آتی ہے. خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے، والسابقون السابقون، وہ لوگ جو سبقت لے گئے وہی سبقت لے گئے جب
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی توحید اور اپنی رسالت کا اعلان کیا اسلام کے کارواں میں شامل ہونے کے لحاظ سے جو لوگ سبقت لے گئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب میں بھی انہوں نے سبقت حاصل کر لی۔ اس آیت کے بیسیوں مفہومات ہیں۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام و مرتبہ کو ایک معیار کی شکل میں بیان فرمایا ہے۔ فرمایا من احب علی فقد احبنی، جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی۔ ومن احبنی فقد احب اللہ، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ تعالی سے محبت کی۔ اور دوسری طرف فرما دیا من ابغض علی فقد ابغضنی، جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض رکھا اس نے میرے بارے میں بغض رکھا۔ ومن ابغضنی فقد ابغض اللہ، اور جس نے میرے بارے میں بغض رکھا اس نے خالق کائنات جل جلالہ کے بارے میں بغض رکھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کو اس قدر اہمیت عطا فرمائی کہ انہیں اپنی محبت کے ساتھ منسلک کر دیا، اور ان کے بارے میں غلط خیالات کو، بغض اور عداوت کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں مسترد کر دیا کہ جو ان سے عداوت رکھتا ہے وہ مجھ سے عداوت رکھ رہا ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عداوت یقیناً خالق کائنات کی بارگاہ سے عداوت ہے، جس سے بڑی اور کوئی گمراہی نہیں اور جس سے بڑا اور کوئی نقصان نہیں۔ اس واسطے سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت ایک خوشبو ہے، ایک تجلی ہے، ایک چمک ہے اور ایک اجالا ہے، جس سے انسان کی زندگی بھی سنورتی ہے، قبر بھی منور رہتی ہے، حشر کے میدان میں اس کے لیے آسانیاں ہوتی ہیں، اور وہ فردوس کے بالا خانوں کا وارث بن جاتا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ یہ حدیث سننے کے بعد ان کا یہی موقف رہا کہ منافقین کی پہچان کے لیے ہمیں یہ آسانی ہو گئی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم جس وقت یہ شناخت کرنا چاہتے کہ منافق کون ہے تو کننا نعرف المنافقین ببغض علی، ہم دیکھتے تھے کہ جس شخص کے دل میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا بغض ہے یہ علامت تھی کہ اس میں نفاق موجود ہے۔ منافقوں کی پہچان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بغض سے کی جاتی، اور ایمان والوں کی شناخت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت سے کی جاتی۔ سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی پوری زندگی بڑے بڑے حسین کارناموں سے بھری ہوئی ہے۔ جہاد کے میدان میں الاء کلمۃ الحق کے آگے بڑھانے میں ان کا جتنا کردار ہے وہ انہی کا حصہ ہے۔ جس وقت میدان بدر میں 70 کافر مارے گئے تھے تو ان میں سے 21 کافر حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کیے تھے۔ اس قدر شجاعت اور اس قدر بہادری اور اس قدر وہ بطل اور شیر مجاہد تھے، 70 میں سے 21 ان کی تلوار سے کٹے ہیں۔ اور جس وقت میدان خندق میں عمر بن عبد بد، وہ جو کفار کا سالار تھا جو 1000 کا مقابل سمجھا جاتا تھا، اس کو جس شخص نے تحت ایک کیا ہے انہیں بھی علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جاتا ہے۔ میدان احد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والوں میں اور ڈٹ کر مقابلہ کرنے والوں میں حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سر فہرست ہے۔ اور جنگ خندق میں جب 22 کافر مارے گئے تھے ان میں سے 7 کافر حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار سے قتل ہوئے تھے۔ اور پھر خیبر کے مقام پر تو ان کا مقام و مرتبہ نکھر کر سب سے واضح ہو گیا۔ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح خیبر سے قبل ہی فاتح خیبر کی بشارت کا اعلان فرمایا تھا۔ بخاری و مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے۔ جنگ خیبر کا مقام نہایت اہم مقام تھا جس میں بڑی مشکلات تھیں اور فتح کا منظر دیکھنا مشکل سا محسوس ہو رہا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا، حضرت سعد بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ
روایت کرتے ہیں، بخاری و مسلم دونوں میں حدیث شریف موجود ہے. یہ ایک حدیث اگر ہم موضوع سخن رکھیں تو اس سے اتنے نکات ہمارے سامنے آئیں گے، لیکن میں اختصار سے ذکر کرتا ہوا اپنے موضوع کو آگے بڑھاؤں گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعلان تھا، لَأُوتِيَنَّ هَذِهِ الرَّأْيَةَ غَدًا رَجُلًا يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. فرمایا ہاتھ میں ڈنڈا تھا، فرمایا یہ جھنڈا کل میں اسے دوں گا جو خیبر فتح کرے گا. وہ شخص اس کی صفت کیا ہے؟ فاتح خیبر جس کو میں نے کہا، فرمایا اس میں چار اوصاف واضح طور پر موجود ہیں. یحب اللہ ورسولہ، وہ محب خدا بھی ہے محب مصطفیٰ بھی ہے. یحب اللہ، اللہ تعالیٰ سے بھی محبت کرتا ہے. ورسولہ، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت کرتا ہے. وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اور وہ شخص اتنا بڑا شخص ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بھی محبوب بنا لیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے محبوب نے بھی اسے محبوب بنا لیا ہے. محتشم صاحب حضرات، بخاری و مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے، اور اس کو عمومی طور پر وہ لوگ بھی فضائل اور مناقب میں بیان کر جاتے ہیں جن کا ہمارے عقائد سے اختلاف ہے، لیکن یہ حدیث شریف ہر ہر عقیدے کو واضح کر رہی ہے. جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا، لَأُوتِيَنَّ هَذِهِ الرَّأْيَةَ غَدًا، میں کل یہ جھنڈا اسے دوں گا، رَجُلًا يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَىٰ يَدَيْهِ، کہ اللہ جسے فاتح بنائے گا. اب اس میں کل کی کئی خبریں تھیں، یہ بھی تھی کہ میں خود زندہ ہوں گا، یہ بھی تھی کہ میرا جھنڈا بھی ہوگا، اور یہ بھی تھی کہ وہ مرد جس کو میں دوں گا وہ فاتح بھی بنے گا. جب سرکار نے یہ فرمایا ہے تو صحابہ میں سے کسی نے یہ نہیں کہا کہ کل کا تو آپ کو پتہ ہی کوئی نہیں، معاذ اللہ، آپ کس طرح کی خبر دے رہے ہیں. اس طرح کے مومن اس وقت موجود نہیں تھے، حقیقی مومن تھے کہ جن کے ایمان کو قیامت تک کے لیے معیار بنایا گیا ہے. جب سرکار نے فرمایا کل میں اسے جھنڈا دوں گا جو فاتح خیبر بنے گا، سب کے دل میں 100% یقین ہو گیا کہ کل ضرور آئے گی، فتح خیبر کی نوید لے کے آئے گی. اور ہر ایک کے دل میں یہ ارمان موجود تھے. فبات الناس یذکرون، ساری رات گزر گئی ہے اور ہر بندہ اسی بارے میں سوچ رہا ہے، کاش صبح سرکار جھنڈا مجھے عطا فرما دے اور میں ہی فاتح خیبر بن جاؤں. یہ ان کے یقین کی علامت ہے، انہیں شک نہیں رہا کہ یہ جو خبر ہے کل کی، معاذ اللہ، یہ خبر کوئی اتنی بڑی خبر نہیں، لہذا کوئی طلب اور جستجو نہ ہو. ہر بندے کا شوق یہ ہے کہ مجھے جھنڈا ملنا چاہیے، کیونکہ اس کا عقیدہ یہ ہے کہ جو کل کی خبر یہ دیتے ہیں وہ سچی ہوتی ہے. رات ساری گزرتی گئی، صحابہ کا اضطراب بڑھتا گیا، رات کی گھڑیاں سمٹتی گئیں. جوں ہی صبح طلوع ہوئی ہے، صبح کی سیاہ زلفیں پیچھے ہٹی ہیں، رات کی زلفوں سے صبح کا چہرہ جب نمودار ہوا ہے، میرے محبوب علیہ السلام نے آواز دی ہے، اینا علی ابن ابی طالب، میرے صحابہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو میری طرف بلاؤ. مقام علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ بھی واضح ہو رہا ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب شریف بھی واضح ہو رہا ہے، اور صحابہ کا اس پر یقین بھی واضح ہو رہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا ہے تو صحابہ نے کہا، یشتکی ای نہیں ہے، ان کی آنکھیں خراب ہیں، جنہیں بلایا ہے ان کی آنکھیں خراب ہیں، یشتکی ای نہیں ہے. پتہ چلتا ہے کہ آنکھوں کا مرض اتنا زیادہ تھا جس کی وجہ سے وہ اس وقت حاضر خدمت نہیں ہو سکے، ورنہ سب میں وہ بھی موجود ہوتے. اس قدر آنکھیں خراب تھیں، اس اجتماع میں نماز کے بعد موجود نہیں ہے. جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا گیا کہ ان کی آنکھیں خراب ہیں، فرمایا ارسلوہ الیہ، انہیں میری طرف بلاؤ، ان کو بلاؤ تو صحیح. جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بلایا گیا، آنکھیں خراب تھیں، تو خلاف کیا ہوا؟ حضرت سعد بن سعد کہتے ہیں، فباسا کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ای نہیں ہے، فبرا کل لم یکن بھی بجن، ہمارے سامنے کا یہ منظر ہے، محبوب علیہ السلام نے اپنا لعاب دہن ان کی آنکھوں میں لگایا ہے، آنکھیں یوں چمک اٹھی ہیں جس طرح کبھی بیمار ہوئی نہیں تھی.
فتح خیبر اور خلافت راشدہ کا تذکرہ لوگ کرتے ہیں، پتہ نہیں اس مقام سے وہ کیسے گزر کے چلے جاتے ہیں، اور وہ انہیں عقیدہ اہل سنت کی خوشبو نہیں آتی۔ دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دربار لگا ہوا ہے، صحابہ موجود ہیں، ایک شخص جنہیں فاتح خیبر بنانا ہے وہ دیکھنے کے قابل بھی نہیں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً مشکل کشا کی مشکل کشائی فرمائی ہے اور اپنا لعاب دہن ان کی آنکھوں میں لگایا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں اتنا جلدی اثر ہوا، علاج اتنا زود اثر تھا، ہمارے بیٹھے ہوئے آنکھیں صحیح ہو گئی ہیں اور اس قدر صحیح ہوئی ہیں لگتا تھا کہ الم یکن بھی بجن، جیسے بیماری آئی ہی نہیں تھی، اتنی جلدی سے بیماری دور ہو گئی اس واسطے کہ سرکار کا لعاب دہن ان کی آنکھوں میں لگ گیا ہے۔ محتشم سامی حضرات، بات بڑی قابل غور ہے، آنکھوں کی بیماری مرض ہے، ایک مشکل ہے، یہ مشکل کشائی کس طرح ہوئی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب دہن سے آنکھیں درست ہوئیں، آنکھوں کو شفا ملی۔ جن کے لعاب کی مشکل کشائی کا حال یہ ہے، رسالت معاد کی مشکل کشائی کا حال کیا ہوگا؟ لعاب دہن آنکھوں میں لگایا ہے، ایک نہیں سارے صحابہ اس بات پہ گواہی دے رہے ہیں۔ وہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے دیکھنے کے قابل نہیں تھے، سرکار نے لعاب دہن بھی لگایا ہے، جھنڈا ہاتھ میں دیا ہے، وہ جو خیبر فتح نہیں ہوتا تھا، جس کے دروازے کو 40 میل کے اٹھا نہیں سکتے تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اکھاڑ کے اکیلے اپنی پیٹھ پہ اٹھا لیا ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، جب فتح خیبر کے بعد ہم نے اس دروازے کو ہلانا چاہا، 40 ہم مل گئے، ہم 40 مل کے اٹھانا چاہتے تھے مگر وہ دروازہ ہم سے اٹھایا نہیں گیا۔ جن کی آنکھ میں سرکار نے لعاب لگایا ہے اور جن کو لعاب سے یہ تحصیل دے دی ہے، وہ شیر خدا سرکار کے پربردہ، ان کی جرت اور طاقت کا حال یہ ہے جس کو 40 اٹھا نہیں سکتے تھے، جبکہ وہ دیوار سے نکالا جا چکا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ہاتھ سے پکڑا ہے، پیٹھ پہ اٹھایا ہے، بلکہ اس کے بعد اسے بطور ڈھال بھی استعمال کروایا ہے۔ محتشم سن حضرات، بخاری مسلم دونوں کی حدیث سامنے تمہارے موجود ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعاب دہن ان کی آنکھوں میں لگایا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں درست ہو گئی ہیں، مشکل کشائی ہوئی ہے، میرے رب کے اذن کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا، اور اس کے اذن سے محبوب علیہ السلام کا لعاب دہن بھی مشکل کشا ہوتا ہے۔ یہ کوئی باتیں گھڑی ہوئی نہیں، ہم نے بنائی نہیں، یہ خود ساختہ عقیدہ نہیں، یہ خود ساختہ مذہب نہیں، یہ وہی ہے جس کے جھنڈے خیبر میں بھی لہرائے تھے، جس کی صداقت اس وقت بھی چمک رہی تھی اور جس کا اعلان اس وقت بھی گونج رہا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو غیب کی خبر دے رہے تھے، ایک خبر نہیں کئی خبریں تھیں، اور پھر جس وقت یہ فرمایا کہ وہ بندہ کس طرح کا ہے، فرمایا یحب اللہ ورسولہ، وہ اللہ سے بھی محبت کرتا ہے، مجھ سے بھی محبت کرتا ہے۔ محبت رقت قلب کو کہتے ہیں، محبت دل کی نرمی کو کہتے ہیں، محبت دل کی کیفیت کو کہتے ہیں۔ ایک تو ہے میرا تیرا کسی کے بارے میں اعلان کرنا کہ فلاں فلاں سے محبت کرتا ہے، ایک ہے سرکار کی صبح کا اعلان کرنا، اس میں کوئی شک نہیں ہو سکتا۔ محبت دل کی چھپی ہوئی بات تھی، مگر یہ چھپی ہوئی بات بھی جانتے ہیں، سرے عرش پہ ہے تیری گزر، دل فرش پہ ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں، میرے آقا کے تج پہ آیا نہیں، دل دریا سمندر دوں گے اس حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا دل، اس کی جو کیفیت ہے اپنے بارے میں سرکار اسے بھی جانتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہے اسے بھی جانتے ہیں۔ فرما یحب اللہ ورسولہ، وہ اللہ سے بھی محبت کرتے ہیں اور رسول اللہ سے بھی محبت کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر اس سے بڑی خبر تھی، فرما یحبہ اللہ ورسولہ، اس سے اللہ بھی محبت کرتا ہے۔ عرش کی خبر بھی ساتھ دے دی ہے، اللہ کی طرف سے بھی خبر دے دی ہے، ضمانت بھی دے دی ہے ان کی صداقت پر، حقانیت پر، ان کے عظیم تقوی پر، ان کے عظیم معیار پر مہر لگا دی ہے۔ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی معمولی نہ سمجھے، یہ محب خدا بھی ہے، محبوب خدا بھی ہے، محب رسول بھی ہے، محبوب رسول بھی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی غیب کی خبریں ایک ہی حدیث میں عطا فرما دی ہے۔ محتشم سامع حضرات، سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت سرکار سے جھنڈا لے کے آگے بڑھے ہیں،
خالق کائنات جل جلالہ نے انہیں ہی فاتح خیبر بنا دیا ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جو کچھ اپنی نگاہوں سے جان پلا اور جو کچھ اپنی تربیت میں ان کو دیا اس کا اندازہ ہم اپنے الفاظ سے نہیں کر سکتے, بیان الفاظ سے نہیں ہو سکتا اور اس کو ادراک کے ترازو پہ تولا نہیں جا سکتا. میں صرف چند احادیث کے وساطت سے ان چیزوں کا ذکر کرنے والا ہوں جو محسوس کی جا سکتی تھی اور جن کو صحابہ نے محسوس کیا تھا اور اس کو بیان کر دیا تھا. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں میں جس وقت یمن کا قاضی بنا میں بالکل نو عمر تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جب بھیجنا چاہا تو میں نے کہا باستانی وانا شاب اقضی وما ادری ملقدا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے حکم پر میں جا تو رہا ہوں, میں تو شاب ہوں بالکل نوجوان ہوں بڑا ہوا نہیں ہوں اور میرا کوئی تجربہ بھی نہیں ہے. اقضی ولا ادری ملقدا, میں فیصلہ کروں گا حالانکہ مجھے پتہ ہی نہیں کہ فیصلہ ہوتا کیا ہے, مجھے خبر ہی نہیں کہ قضاء کے قانون کیا ہے, مجھے پتا ہی نہیں تو میں فیصلہ کس طرح کروں گا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مجھے پورے یمن کا قاضی بنا دیا ہے, میں جا رہا ہوں آپ کے حکم پر مگر یہ کام مجھ سے کس طرح ہو سکے گا. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جس وقت میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنا یہ عذر رکھا اور اپنے بارے میں یہ بیان کر دیا تو کہتے ہیں دارا با صدری بے یدہی, مجھے تو 10 سالہ کورس نہیں کرنا پڑا اور مجھے کوئی 6 سالہ نصاب نہیں پڑھنا پڑا, مجھے کسی مہانہ کورس میں بھی نہیں جانا پڑا, پر دارا با صدری بے یدہی سرکار نے اپنا ہاتھ میرے سینے پہ مارا اور کہا اللہم اہدِ قلبہ وثبت لسانہ اور یہ دعا کر دی اے اللہ علی کے دل کو ہدایت عطا فرما دے اور ان کی زبان کو درستگی عطا فرما دے. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ جو ایک لمحہ یہ کہہ رہے تھے لا ادری ما قضا, میں نہیں جانتا کہ قضا کیا چیز ہوتی ہے, فیصلہ کسے کہتے ہیں, اس کے بعد فوراً قسم اٹھا کے کہتے ہیں والذی فلق الحبۃ ما شققت فی قضاء بین اسمین, مجھے اس خدا کی قسم ہے جو ایک دل سے پورا درخت بناتا ہے اس کے بعد جب بھی کوئی فیصلہ آیا ہے مجھے شک وہی نہیں کسی نے فیصلہ میرے پاس جو ہی پیش کیا ہے میں نے فوراً جواب عطا فرما دیا ہے. جن کو سوئے آسمان پھیلا کے جل تھل بھر دیے صدقہ ان ہاتھوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے. بریلی کے تاجدار کہتے ہیں تیرے ہی دامن پہ پڑتی ہے ہر آسی کی نظر, ایک جانب بے خطا پر دو جہاں کا بار ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ہاتھوں میں کتنے خزانے ہیں, ہر طرح کی ہر نوعیت کی چیز موجود ہے. علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہہ رہے تھے لا ادری, میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا, فوراً ہاتھ پھیرا ہے سینے پہ ہاتھ پہنچتا گیا ہے زبان سے لفظ نکلے ہیں وہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدا کی قسم اٹھا کے کہتے ہیں ما شککت فی قضاء بین اسمین, اس کے بعد مجھے کبھی شک گزرا ہی نہیں ہے, جب بھی کوئی مسئلہ سامنے آیا ہے فوراً دلائل بھی ساتھ ہی سامنے آ گئے ہیں. اس واسطے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے علی اقدانا, جب بنا نصاب کہ فلاں شعبہ کس کے پاس ہوگا فلاں کس کے پاس ہوگا اسپیشلسٹ کون ہے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے فیصلہ کرنے کی مہارت جتنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہے اتنی اور کسی کو نہیں. علی اقدانا, سارا صحابہ کو اکٹھا کیا جائے تو سب سے بڑا جن کو سب سے بڑا قاضی کہا جائے گا وہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اس واسطے کہ سرکار نے کے ہاتھ نے ان کے سینے کو علم کا مدینہ بنا دیا ہے اور سب سے بڑا قاضی بنا دیا ہے. اس کے بعد حال یہ تھا سارے صحابہ میں سے جس بندے نے علل اعلان یہ چیلنج کیا ہو سلونی معاشے تم, جو پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے پوچھ لو, سلونی سلونی مجھ سے سوال کرو مجھ سے پوچھو, جس شخص نے صحابہ میں اس بات کا اعلان کیا تھا وہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے. ایک وہ وقت تھا لا ادری فرما رہے تھے لا ادری میں نہیں جانتا, اب اے سلونی سارے مجھے سے پوچھو مجھ سے سوال کرو جو چاہتے ہو مجھ سے پوچھ لو, جن کے خادم اور جن کے خلیفہ کے ان کا یہ حال ہے اس پیغمبر کی ان کا حال کیا ہوگا. فرمایا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانگ دعا کہتے تھے جس نے جو سوال کرنا ہے جس طرح کا کرنا ہے وہ میرے پاس آ جائے میرے خرم علم سے ہر خوشہ مجسر ہو جائے گا.
حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح نوازا ہے، جس جہت سے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ ان کی طرف ہوئی ہے اسی جہت سے ان کو عظیم بنا دیا ہے۔ اگر مواخات کے موقع پر ان کی آنکھوں سے آنسو نکلے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری تا بین اصحابے کا، آپ نے صحابہ کو تو بھائی بھائی بنا دیا ہے، ولم تواخ بینی و بین احدن، اور مجھے تو کسی کا بھائی نہیں بنایا، باقی سب آپس میں بن گئے ہیں، وہ ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہوں گے، تو میرا تو کوئی بھائی آپ نے نہیں بنایا۔ جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں سے اشک نکلے تو میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، اے علی میں نے تجھے دونوں جہانوں میں اپنا بھائی بنا لیا ہے۔ اس میں بھی اضافہ کا اظہار فرما دیا، فرما وہ اخوت دنیا کے لحاظ سے ہے، تم نے اس کے بارے میں صرف پوچھا ہے، میں تجھے ڈبل عطا کر رہا ہوں، دنیا کی اخوت بھی ہے، آخرت کی اخوت بھی ہے۔ جس وقت حشر کے میدان میں ایک طرف پیغمبر مجھے اپنا بھائی کہیں گے، میں انہیں اپنا بھائی کہوں گا، علی اس میدان میں تجھے بھی اپنا بھائی کہہ کے پکار لوں گا۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا عقیدہ سرکار کی ذات کے بارے میں کس قدر عظیم عقیدہ ہے، جامع ترمذی میں حدیث موجود ہے، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہیں اور درد اتنا شدید ہے کہ آپ کی زبان پہ تین جملے آ گئے، اے اللہ اگر میری موت کا وقت آ گیا ہے تو پھر جلدی کر، ارحمنی، یہ درد مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، جلدی مجھے فوت کر دے، اور اگر وقت میری موت کا ابھی نہیں آیا تو پھر مجھے صحت دے دے، اور اگر یہ میری آزمائش ہے تو پھر مجھے صبر دے دے۔ یہ تین باتیں ان کی زبان پر تھی، آپ اس اندازہ لگائیے کہ درد کتنا شدید تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں یہ آواز پہنچ گئی، آپ تشریف لائے، فرمایا علی پھر وہ کہو جو تم کہتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تینوں باتیں پھر کر دی، اے اللہ اگر موت کا وقت ہے تو مجھے جلدی فوت کر دے، اور اگر نہیں تو پھر مجھے صحت دے دے، اور یہ میری آزمائش ہے تو مجھے صبر دے دے۔ کہتے ہیں جس وقت میں نے یہ بولا، دارا بانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے رجلے ہی سرکار نے اپنے قدم کی ٹھوکر مجھے لگائی اور کہا، اللہم آفے، اے اللہ میرے علی کو عافیت عطا فرما دے۔ تو کہتے مشتقیت وجعل بعدو، خدا کی قسم ہے اس کے بعد پوری زندگی وہ درد نہیں ہوا۔ وہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تھا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبہ میں مقام علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو واضح فرما دیا تھا۔ مکہ شریف اور مدینہ شریف کے درمیان اس مقام پر، غدیر خم کے مقام پر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا، میرے صحابہ اتعلمون، اے میرے صحابہ تم جانتے ہو، الستم تعلمون، کیا تم نے یہ نہیں جانتے، انا اولا بکل مومن من نفسہ، کہ میں ہر مومن کی جان سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ جو خالق کائنات کا فرمان تھا اس کا حوالہ دیتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم کا حوالہ دیتے ہوئے صحابہ سے خطاب کیا، صحابہ تم جانتے نہیں ہو میرا مرتبہ کیا ہے، میں سارے مومنین کی جان سے قریب ہوں، ہر مومن کی جان سے قریب ہوں۔ اولا کا معنی اقرب بھی ہے، اولا کا معنی احب بھی ہے، اولا کا معنی انصر بھی ہے، میں ہر مومن کا سب سے بڑا مددگار ہوں، میں ہر مومن کے سب سے زیادہ قریب ہوں، اور میں ہر مومن کا سب سے بڑا محبوب ہوں۔ اولا بمانا احب بھی ہے۔ جس وقت سرکار نے یہ تنہید بیان کی ہے، اس کے بعد فرمایا، میرے صحابہ جان لو، من کنت مولا ہو فعلی مولا ہو، جس کا میں محبوب ہوں اس کے علی بھی محبوب ہیں، جس کا میں مددگار ہوں اس کے علی بھی مددگار ہیں، جس کے میں قریب ہوں اس کے علی بھی قریب ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے مولا ہونے کا خود اعلان فرما دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا، فرمایا، ہنیئن یبنا یبنا طالب اصبحت و امسیت مولا کل مومن بمومنتن، اے علی تجھے مبارک ہو، تجھے خدا نے کتنا بڑا مقام دیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارا کتنا بڑا مرتبہ بیان کر دیا ہے،
کس انداز سے تمہیں یہ مقام دے دیا ہے. صبح ہوگی یا شام قیامت تک کے لیے ہر مومن مومن تب ہوگا جب اس کے دل میں تمہارے بارے میں میل نہیں ہوگی. ہر مومنہ مومنہ تب ہوگی جب تم اس کے مولا ہوگے. صبح و شام کے لیے خالق کائنات نے تجھے ہر مومن کا محبوب بنا دیا ہے اور تجھے ہر مومن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا پسندیدہ بنا دیا ہے قیامت تک کے لیے جو مقام و مرتبہ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطلوب تھا محبوب علیہ السلام نے غدیر خم میں وہ بیان فرما دیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک بات دے رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. ابن ابی طالب تمہیں کتنا بڑا مقام ملا, کتنا بڑا مرتبہ ملا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مقام پر مبارکباد دے رہے ہیں اور ساتھ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو امتیازی مقامات ہیں ان کا ذکر کرتے ہوئے امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیش امت کے محدث اور سب سے بڑے صاحب الہام ہیں جن کے بارے میں میرے محبوب علیہ السلام کا فرمان ہے لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد اگر نبی ہوتا تو میرے فاروق نبی ہوتا. وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اوتیا علی جن ثلاثہ خصال, میرے علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تین خصلتیں دی گئی ہیں. لو کانت منہا خصلت فیا احب الیا من عمر النام, فرمایا ان تین میں سے اگر ایک بھی مجھے مل جاتی تو میرے لیے سارے خزانوں سے بہتر ہوتی. تین خصلتیں علی المرتضیٰ میں ایسی ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے ان میں سے اگر ایک بھی مجھے ملتی تو میں اس کو ہر چیز سے بہتر سمجھتا. پوچھا گیا وہ کون سی خصلتیں ہیں تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی بیان کرتے ہیں تزوجہ ابنتہ فاطمہ, تا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا داماد رسول ہونا اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا شوہر ہونا یہ وہ منصب ہے جو بہت بڑا منصب ہے جس کے بارے میں نے تین میں اس کو شمار کیا ہے. پھر فرمایا دوسرے نمبر پر سک نہ ہو فی المسجد, ان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں رہائش دی ہے. یہی لہو مالا یہیلو لغیرہ, ان کے لیے رہائش حلال ہے جب اوروں کے لیے مسجد میں گھریلو رہائش حرام ہے. یہ مقام جو سرکار نے انہیں دیا ہے اس کو بھی میں کائنات کا بہت بڑا منصب سمجھتا ہوں. اور تیسرے نمبر پر فرمایا خیبر کا جھنڈا جو انہیں دیا گیا تھا یہ بھی کائنات کا بہت بڑا اعزاز تھا. دیکھیے ان بیانات سے یہ بھی پتا چلتا ہے ان اصحاب کا آپس میں کوئی بغض نہیں تھا, کوئی حسد نہیں تھا, کوئی کسی قسم کا آپس میں معاملہ ایسا نہیں تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان کھلتی ہے تو ان کے فضائل بیان کرتے ہیں, ان کی برتری کو بیان کرتے ہیں, اولیت کو بیان کرتے ہیں, خلافت کو بیان کرتے ہیں. اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان کھلتی ہے تو سرکار جب اعلان کر رہے تھے جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہے تو حضرت عمر نعرہ لگا کے ان کو مبارکباد بھی دے رہے تھے. محتشم صاحب حضرات, اس مقام سے کچھ لوگ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر استدلال کرتے ہیں کہ وہ خلیفہ الرسول بلا فصل ہیں, وہ پہلے امیر ہیں, اس واسطے کہ سرکار نے یہ فرمایا تھا من کنت مولاہ فعلی مولاہ, جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث شریف سے, اس نص سے, نص حدیث سے ان کی بات کی کوئی گنجائش نظر نہیں آتی. اس واسطے کہ یہاں مولا بمانا امام نہیں ہے, مولا بمانا محبوب ہے, مولا بمانا ناصر ہے, مولا بمانا اقرب ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے جس کا میں محبوب ہوں اس کے علی بھی محبوب ہیں, جس کا میں ناصر ہوں اس کے علی بھی ناصر ہیں. ہر چیز امامت والا لفظ یہاں مقصود ہی نہیں تھا. اور اگر وہ لفظ مان لیا جائے, مولا بمانا امام لے لیا جائے تو پھر بھی ان کی دلیل ہرگز نہیں بنتی. مطلب یہ تھا کہ جب علی امام بنے گا, جس وقت علی امیر بنیں گے, اس وقت ان سے کوئی بغض نہ رکھے, اس وقت ان کی امارت کو میرا تحفہ سمجھ کے قبول کر لے. یہ نہیں تھا کہ اب میرے بعد فوراً یہی امام ہوں گے. چوتھے نمبر پہ جو ان کو امارت ملنی تھی اور جو انہوں نے خلیفہ بننا تھا اس کے بارے میں اظہار کر دیا گیا کہ ان کے بارے میں کوئی شک میں مبتلا نہ رہے. یہ جو وقت ہے درمیان کا, اس پر حدیث کے لفظ دلالت کر رہے ہیں کہ اب یہ سرکار انہیں خلیفہ نہیں بنا رہے,
اس واسطے کہ اصل کے ہوتے ہوئے خلیفہ ہوتا ہی نہیں ہے، جب سرکار خود موجود ہے اور اپنے بارے میں فرما رہے ہیں من کل تو مولا ہو پالیزن مولا ہو، جس کا میں مولا ہوں اس کے علی بھی مولا ہے. اگر مولا بمانا امام ہوتا تو جب سرکار خود امام موجود ہے تو خلیفہ کی ضرورت ہی نہیں ہے. پتا یہ چلا کہ اگر خلافت والا مانا لیا بھی جائے تو پھر بھی وہ مراد ہے جب خلافت کی باری آئے گی، ورنہ سرکار کے ہوتے ہوئے ان کو خلیفہ ماننا پڑ جائے گا، حالانکہ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، خلافت کا سلسلہ ہی بعد میں ہے. اس واسطے پہلے امیر اور پہلے امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کی امارت پر علی خود گواہی دیتے ہیں. اس واسطے آپ بصرہ میں خطاب کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، ابن قبا نے پوچھا اور قیس بن عباد نے پوچھا، اے علی ہمیں پتا چلا ہے آپ کے پاس کوئی عہد ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو لکھ کر دیا تھا، علی وہ بیان تو کر دو. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ گئے، فرمایا جو شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے کچھ سرکار نے لکھ کے دیا ہے وہ مجھے اس مرتبے پہ پہنچانا چاہتا ہے، میں وہ بندہ ہوں جس نے سب سے پہلے سرکار کی تصدیق کی تھی، اور اگر کوئی میرے بارے میں عہد کو منسوخ کرے گا کہ مجھے سرکار نے خلیفہ بنایا تھا پہلے نمبر پر، فرمایا یہ بات اگر میری زبان سے نکلے گی فرمایا پوچھنے والوں کو سوچنا چاہیے، یہ پہلا وہ شخص ہوگا جو سرکار کے بارے میں جھوٹ بول رہا ہے. فرمایا میں پہلا وہ شخص ہوں جس نے سچ بولا ہے، سرکار کی تصدیق کی ہے، میرے مجال نہیں کہ میں یہ بات کر کے سرکار کے بارے میں جھوٹا قول کر سکوں، میں ہرگز یہ قول نہیں کروں گا. خدا کی قسم اٹھا کے منبر پہ بیٹھے ہوئے کہنے لگے، فرمایا واللہ لو کان ذالک، اگر یہ عہد ہوتا ما ترکتو اخا تیمن و عمر بن الخطاب یقومان علی منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم اگر سرکار نے مجھے خلیفہ بنایا ہوتا میں ایک منٹ کے لیے بھی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار کے منبر پہ بیٹھنے ہی نہ دیتا. کل تو ہم میں ان سے جہاد کرتا، فرما چادر ہاتھ میں تھی، فرما کچھ بھی میرے پاس نہ ہوتا میں اس چادر سے لڑتا رہتا، اگر سرکار نے مجھے خلیفہ نامزد کر دیا ہوتا اور خلافت میری ہوتی یہ لوگ قبضہ چاہتے میں اکیلا لڑتا، مگر خدا کی قسم ہے سرکار نے انہیں خلیفہ بنایا تھا اس واسطے میں نے بھی ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا تھا. یقومان علی منبر رسول ہی صلی اللہ علیہ وسلم، اخا تیم سے مراد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور سیدنا عمر کا تو ویسے نام لے لیا، پر میں بالکل ان لوگوں کو میں ایک منٹ کے لیے بھی سرکار کے منبر پہ کھڑا نہ ہونے دیتا، میں نے ان لوگوں کے ساتھ جہاد کیا ہے، ان کے جھنڈے کے نیچے چلا ہوں، انہوں نے جو ڈیوٹی لگائی ہے وہی کرتا رہا ہوں، اب بھی تمہیں میرے بارے میں شک ہے کہ مجھے سرکار نے کچھ لکھ دیا تھا یا کوئی ارادہ عہد کیا تھا، ہر چیز ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ خلیفہ برحق ہے، یہ تینوں سچے خلیفہ ہیں، مجھ سے پوچھنے والوں تمہیں شک نہیں ہونے چاہیے، یہ صرف عام مومنوں کے نہیں علی مرتضیٰ کے بھی خلیفہ ہے، علی مرتضیٰ کے بھی امیر ہے، ان کے بھی شیخ ہے، ان کے بھی قائد ہے، اس واسطے ان تینوں کے بارے میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مقام پہ یہ جملہ بولا تھا، فرمایا دین کا اصل ام العبادات نماز ہے، سب سے بڑی عبادت نماز ہے، فرمایا جس نماز کے لیے قیادت صدیق اکبر کو دے دی گئی تھی حالانکہ میں پاس تھا، یہ لفظ بولے، فرمایا میں مریض بھی نہیں تھا غائب بھی نہیں تھا، پاس موجود تھا صحیح بھی تھا، مگر سرکار نے فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر صدیق کو کہو وہ جماعت کرائیں. علی کہتے ہیں میں پاس موجود تھا اور ازواج نے یہ کہا تھا، ایسا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ محبوب ابو بکر صدیق بڑے رقیق القلب ہیں، وہ تمہاری جگہ پہ کھڑے نہیں ہو سکیں گے، میں کانوں سے سن رہا تھا، سرکار نے ان کی بات کو مسترد کر دیا، فرمایا جو وہ صدیق اٹھائیں گے وہ کوئی نہیں اٹھا سکے گا. شام شام ہے، ٹائم تھوڑا ہے، تو اس موقع پر سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا، ردینا لدنیانا من رضیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لدیننا، اے مجھ سے پوچھنے والوں اور بار بار ایسی باتیں کرنے والوں یہ سلسلہ بند کر دو، ہم نے اس بندے کو اپنا قائد بنا لیا دنیا میں جس کو سرکار نے ہمارے دین کا قائد بنایا تھا،
جس کو مسلح کا امام بنایا تھا ہم نے اسے سلطنت کا امام بنا لیا ہے. لہذا رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو امامت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی گئی تھی, سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی کو ان کی خلافت کی دلیل سمجھتے ہیں اور یہ جواب دے رہے ہیں کہ یہ انتخاب سرکار کا ہے, انہوں نے جس شخص کو ہمارے دین کے لیے امام بنا لیا تھا ہم نے غور کر کے اسے اپنے دنیا کا بھی امام بنا دیا ہے. پھر تینوں خلفاء کا آپ نے ذکر کیا اور تینوں کے بارے میں یہ کہا کہ میں ان کی فوج میں شامل رہا, میں نے ان کے سامنے مجرموں کو کوڑے مارے, میں نے ان کے امور میں ان کے ساتھ تعاون کیا, میں نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کی. لہذا ان تینوں خلفاء کے بارے میں کوئی اس طرح کی باتیں نہ کرے, بلکہ آپ کی تو یہ دعا ہی ہوتی تھی اکثر جب دعا مانگتے تھے, اللہم اصلحنا بما اصلحت به الخلفاء الراشدین المهدیین, اے اللہ ہماری اصلاح اسی طرح فرما اس چیز کے ساتھ جس کے ساتھ تو نے خلفاء راشدین کی اصلاح فرمائی ہے. یہ دعا تھی جس وقت آپ نے اکثر یہ پڑھا کرتے تھے, دعا میں مانگا کرتے تھے, یہ لفظ بولا کرتے تھے. ایک دن ایک شخص نے پوچھا من ہم, وہ کون خلفاء راشدین ہیں جن کا تم ذکر کرتے ہو اور کہتے ہو اے اللہ جس طرح ان کی تو نے اصلاح کی ہے ایسے ہی ہماری بھی اصلاح فرما دے, اے اللہ ہماری اصلاح فرما دے, یہ کون لوگ ہیں جن کو خلفاء راشدین کہا جاتا ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ مکمل عمل کرنے والے اور سرکار کی توجیحات کو مکمل سامنے رکھنے والے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے ہیں, کہنے لگے ہما حبیبا یا ابو بکر و عمر, وہ میرے دونوں محبوب ابو بکر و عمر ہیں. کتنے میٹھے لفظ تھے, ہما حبیبا یا ابو بکر و عمر, میں بالخصوص جن کا نام لیتا ہوں خلافت راشدہ کے ساتھ تینوں کا ذکر کرتے ہیں جدا جدا بھی کرتے ہیں, یہاں جو ترجیح تھی اور بڑے خلفاء تھے ان کا ذکر کرتے ہوئے کہنے لگے اغرورقت عیناہ, راوی کہتے آنکھوں سے آنسو بہر آ گئے اور کہنے لگے ہما حبیبا یا ابو بکر و عمر امام الاسلام و شیخ الدین, فرمایا وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو میرے محبوب بنتے ہیں اور وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو میرے محبوب ہیں, وہ امام الہدا دونوں ہدایت کے امام ہیں, وہ شیخ الاسلام اور دونوں ہی شیخ اسلام ہیں. کتنا ذوق ہے, کتنی محبت ہے اور کس قدر انہیں ان کا ذکر مطلوب ہے. آج شیخ الاسلام کا لفظ ہم بولتے ہیں اپنے بزرگوں کے بارے میں, لیکن دیکھو یہ کتنے بڑے شیخ الاسلام ہیں جنہیں علی شیخ الاسلام سمجھتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں صدیق شیخ الاسلام ہے, امام الہدا ہدا ہے, امام الہدا کا لفظ بولا, شیخ الاسلام کا لفظ بولا, فرمایا عمر شیخ الاسلام ہے, عمر امام الہدا ہے. پھر صرف یہ نہیں فرمایا من تدا بہما فقد اسلم, جو شخص ان دونوں کا مرید ہو گیا وہ شیطان کے وسوسوں سے محفوظ ہو گیا. من تمسک بہما فہو من حزب اللہ, جو ان دونوں کو اپنا قائد مانتا ہے فرمایا وہ اللہ کی پارٹی کا رکن ہے, حزب اللہ کا رکن ہے, من حزب اللہ, وہ عام انسان نہیں. اس قدر کہ ان دونوں سے جس نے تعلق قائم کر لیا ہے, خلفاء راشدین کو جس نے مان لیا ہے, حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زبان سے ان کی عظمتوں کو اجاگر کر رہے ہیں, امام ہدا کہتے ہیں, شیخ الاسلام کہتے ہیں, اور ان کے ساتھ نسبت کو اور رشتے کو اور ان کی اقتداء کو اتنا عظیم قرار دے رہے ہیں کہ انہوں نے کہا جو شخص بھی ان کے ساتھ تعلق قائم کرتا ہے وہ حزب اللہ میں سے ہے, وہ اللہ کے گروہ میں سے ہے. اس واسطے میرے بھائیوں یہاں ایک بات بڑی قابل غور ہے, آج ہمارے اجتماعات اہل سنت کے اجتماعات اس میں تشیع آ رہی ہے, تشیع کی بدبو, بدبو تو میں نہیں کہتا, تشیع کا ایک قسم کا ایک پروپوگنڈا آ رہا ہے, تشیع ریفنج کا, کہ ہمارے اجتماعات کو جس وقت کوئی سنتا ہے تو لگتا ہے کہ شاید ان کا اجتماع ہو رہا ہے. نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت کے بعد اگر لگانا ہے تو پھر نعرہ تحقیق لگا جس میں چاروں کا ذکر آ جائے, اور اگر صرف نعرہ حیدری لگانا ہے, اگر جدا لگانا ہے تو پھر چاروں کا لگاؤ, نعرہ صدیقی یا صدیق, نعرہ فاروقی یا فاروق, نعرہ عثمانی یا عثمان, اور نعرہ حیدری یا علی, اس ترتیب سے لگاؤ, ورنہ نعرہ تحقیق کافی ہے,
جس میں اخلاف راشدہ کا ذکر آ جائے گا. یہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود جن کو شیخ الاسلام کہہ رہے ہیں اور جن کو امام الہدا کہہ رہے ہیں اور جن کے بارے میں نظمتوں کا اظہار کر رہے ہیں اور قرآن مجید کی سینکڑوں آیات جن کے قصیدے پڑھتی ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہزاروں احادیث نے جن کی مناقب کو بیان کیا ہے, ان کو یہ تاثر دینا کہ ان کا مرتبہ کم ہے یا گھٹ ہے, ان کو متروک کرنا, یہ ہرگز جائز نہیں, ہرگز روا نہیں. وہ پہلے خلیفہ ہے, پھر دوسرے خلیفہ ہے, پھر تیسرے خلیفہ ہے. یہ اتنی عظمتوں والے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوتھے خلیفہ ہے, ان کی عظمتیں یہ بات بیان کر رہی ہیں. جس چوتھے کی اتنی عظمتیں ہوں گی, پہلے کی کتنی عظمتیں ہوں گی؟ اس واسطے یہ بات بالکل واضح طور پر اس کو اپنانا چاہیے, ذہن میں رکھنا چاہیے. ہماری مجالس اور محافل اس میں وہ تاثر بنتا جا رہا ہے اور یہ بات ہمارے شاعر کے خلاف ہے اور ہمارے مزاج کے خلاف ہے, اہل سنت کے مسلک کے خلاف ہے. ان باتوں کو پیش نظر رکھیے. اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت ان کے بارے میں سرکار نے یہ فرمایا تھا, اس حدیث کو بھی چونکہ مخالفین پیش کرتے ہیں میں اسے بھی بیان کرنا چاہتا ہوں. جنگ تبوک کا وقت ہے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیچھے چھوڑ دیا گیا ہے. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے تو مجھے بچوں اور عورتوں کے ساتھ ملا دیا, وہ جہاد پہ نہیں گئے تو ہم مجھے بھی آپ نے مدینہ شریف میں چھوڑ دیا. یہ تاثر پیدا ہو رہا ہے. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوائے غزوہ تبوک کے باقی ساری جنگوں میں شریک رہے ہیں اور ان کی بڑی بہادری کے کارنامے ہیں, لیکن تبوک والی جنگ میں وہ ساتھ نہیں گئے. سرکار نے خود ان کو مدینہ شریف میں چھوڑا ہے اور جس وقت چھوڑا ہے تو اس مقام پہ انہوں نے آگے بڑھ کے یہ کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں, مگر مجھے تو یہ محسوس ہو رہا کہ آپ نے مجھے ان عورتوں بچوں کے ساتھ ملا دیا. میں تو جہاد والا آدمی ہوں, میدان جنگ میں لڑنے والا ہوں, اور آپ نے مجھے اس طرح پیچھے چھوڑ دیا. جس وقت حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخی جملے بولے, اما تردا بم ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. اے علی, کیا تم خوش نہیں ہو کہ تمہیں وہ مرتبہ میں دے رہا ہوں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام کو دیا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام کو خلیفہ بنا رہے تھے اور میں نے تجھے اپنا خلیفہ بنا دیا ہے, کیا تم خوش نہیں ہو؟ میں نے تجھے بھی عورتوں بچوں کے ساتھ نہیں ملایا, یہ تو ایک منصب ہے. میں تجھے پیچھے امین سمجھ کے چھوڑ کے جا رہا ہوں اور تجھے اس منصب کا اہل سمجھتے ہوئے تجھے پیچھے چھوڑ کے جا رہا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جس طرح حضرت ہارون علیہ السلام کو خلیفہ بنا جاتے تھے, میں تبوک میں جا رہا ہوں, میں نے تجھے پیچھے اپنا خلیفہ بنا دیا ہے. محتشم سامع حضرات, اس سے بھی اہل تشیع نے خلافت بلا فصل کا استدلال کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خود یہ کہا ہے کہ تم میرے لیے یوں ہو جس طرح کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے حضرت ہارون علیہ السلام ہے. تو سرکار نے جب خود یہ فرما دیا ہے تو حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلیفہ تھے, تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سرکار کے خلیفہ ہے, تو پھر یہی خلافت ہے اور بلا فصل ہے, اور پھر انہیں ہی پہلا خلیفہ ماننا چاہیے. میرے بھائیو, اس حدیث شریف کا مطلب بھی آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو خلافتیں ہیں. ایک ہے کہ سرکار اپنی ظاہری حیات میں مدینہ شریف سے باہر کہیں تشریف لے گئے ہیں تو واپس آنے تک کسی کو نگران بنایا ہے, اس کو بھی خلیفہ کہا گیا, اور اس میں متعدد صحابہ کا ذکر آتا ہے جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں پیچھے چھوڑا ہے جب آپ خود گئے ہیں جنگ پہ, ان کو پیچھے خلیفہ بنایا ہے. ایک وہ خلافت ہے جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تھا, سرکار دنیا سے تشریف لے گئے تھے, اس کے بعد کی خلافت ہے. ہم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو خلیفہ بلا فصل مانتے ہیں وہ سرکار کے وصال کے فوراً بعد کی خلافت کا معاملہ ہے, اور یہاں جس خلافت کا ذکر ہے یہ وصال کے بعد کی خلافت نہیں, یہ حیات کے اندر کی خلافت ہے کہ جب سرکار اپنی ظاہری حیات میں موجود ہے مگر مدینہ شریف میں موجود نہیں ہے, مدینہ شریف سے باہر ہے, تبوک کے مقام پر ہے, واپس آنے تک ان کو نگران بنایا ہے, واپس آنے تک اپنی سلطنت کا ان کو والی بنا دیا ہے, واپس آنے تک سارے امور ان کے سپرد کر دیے ہیں. یہ خلافت, اس کا ہم انکار نہیں کرتے, ہم خود اس کی تصدیق کرتے ہیں. اس سے وہ خلافت ثابت نہیں ہوتی
جو خلافت سرکار کے وصال کے بعد ہے، یہ جو حیات کے اندر خلافت ہے اس کا تذکرہ یا کیا جا رہا تھا، اس واسطے کہ سرکار نے جو مثال بیان کی ہے اس مثال میں بھی جس خلافت کا تذکرہ ہو رہا ہے وہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وصال کے بعد کی خلافت نہیں ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے دوران کی خلافت ہے، کیونکہ حضرت ہارون علیہ السلام تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے ان کا وصال ہو گیا تھا، وہ بعد میں زندہ ہی نہیں رہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وصال ہو گیا ہو اور پیچھے حضرت ہارون علیہ السلام کو خلیفہ بنایا گیا ہو. اگر یہ بات ہوتی تو اب اس پر قیاس کرتے ہوئے وہ لوگ یہ جواز بنا سکتے تھے کہ اسی طرح پھر سرکار کا وصال ہو جائے گا تو علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوں گے، لیکن سرکار نے واضح فرما دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کی مثال دے کر تاکہ بعد میں کوئی گمراہی کی بات نہ کر سکے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خلافت کیا تھی؟ جب وہ طور پہ جاتے تھے تو قوم میں ہارون علیہ السلام کو خلیفہ بنا دیتے تھے. قرآن مجید میں متعدد مقامات پر اس کا ذکر موجود ہے. یہ خلافت ان کے وصال کے بعد کی خلافت نہیں تھی، حیات کے اندر ہی خلافت تھی. وہ طور پہ ہوتے تھے قوم میں خلیفہ، حضرت ہارون علیہ السلام ہوتے تھے. ایسے ہی میرے محبوب علیہ السلام تبوک میں موجود ہیں، مدینہ میں خلیفہ علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. یہ خلافت تھی اور یہ ایک اعزاز تھا، اور اس مثال میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واضح فرما دیا، اس کو بعد والی خلافت نہیں بنایا جا سکتا. اس واسطے کو اس خود الفاظ شریف کے انکار کر رہے ہیں اور اس بات کو واضح کر رہے ہیں، یہ خلافت حالت حیات ظاہری حیات کے اندر کی تھی، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور قرآن مجید کی آیات کے بعض اشارے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے بارے میں ہے، جسے خود حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے الفاظ سے بیان فرمایا ہے. محتشم سن حضرات، یہ دونوں باتیں، دونوں احادیث جو میں نے آخر میں عرض کی ہیں، یہ چونکہ اس کیمپ کے لوگوں کی دلیلیں ہیں. ویسے وہ ہے ہی سارا مسئلہ کی ایسا ہے جن کے مدار ہی سارا غیب سے آواز آنے پر ہے اور ان کو آواز آتی ہے، نہ قرآن ہے نہ حدیث ہے. یہ چونکہ وہ حدیث بیان کرتے تھے، اس واسطے میں نے اس کا صحیح مطلب واضح کرنا ضروری سمجھا ہے تاکہ کسی کو کوئی گمراہ کرنے کی کوشش نہ کرے. اور پھر اپنی گفتگو کو اب سمیٹ رہا ہوں. حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے جو تعلق ہے، سرکار کے ساتھ جو پیار ہے اور سرکار کے بارے میں جو عقیدہ ہے، صرف چند باتیں میں نے آپ کے سامنے تلنس کی ہیں. اب یہ دیکھیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں. نماز عصر کا وقت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ چکے ہیں اور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابھی نماز ادا کرنی ہے. چونکہ جنگ سے واپسی ہے، مختلف ٹولیوں کی شکل میں قافلہ چل رہا ہے، کسی ٹولی نے کہیں نماز پڑھی ہے، کسی نے کہیں پڑھی ہے. یہ پہلے حصے میں، پچھلے حصے میں تھے، سرکار پہلے جا کے نماز پڑھ چکے تھے، پھر بعد میں جا کے شامل ہو گئے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والے قافلے کے اندر. اس طرح کی صورتحال تھی کہ ان کی نماز ابھی باقی تھی اور سرکار نماز پڑھ چکے تھے. اس دوران محبوب علیہ السلام نے جب آرام کرنا چاہا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود کا انتخاب ہوتا ہے. محبوب علیہ السلام ان کے ران پہ سر رکھتے ہیں، آرام فرماتے ہیں. نیند کا وقت آتا ہے، محبوب علیہ السلام سو رہے ہیں. یہ حدیث امام طحاوی نے حدیث کی کتاب مشکل الآثار میں روایت کی ہے، باقاعدہ طور پر اس کی سند لکھی ہے اور اس کے راوی بالکل صحیح راوی ہے. سرکار نے سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر رکھا ہوا ہے. نماز عصر کا وقت بالکل تھوڑا ہوتا جا رہا ہے، بالکل قریب ہے کہ سورج غروب ہو جائے. سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بار بار نماز کے بارے میں خیال آتا ہے. وہ جو نفلی نماز کی اتنی پابندی کرتے ہیں، رات دن کی قیام میں گزر جاتی ہے، ان کو بار بار نماز کا خیال آتا ہے. مگر محبوب علیہ السلام کا آرام پیش نظر ہے کہ سرکار کا سر گود میں ہے، اگر اٹھوں گا تو نیند میں خلل آ جائے گا. ایک طرف نماز ہے، دوسری طرف نیند ہے. سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عشق نے یہ فیصلہ کر لیا کہ محبوب علیہ السلام کی نیند، اس کا مقام اتنا بڑا ہے کہ اس کے لیے نماز قربان کی جا سکتی ہے. لہذا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدار نہیں کیا، جگایا نہیں ہے، آپ کو بیدار نہیں کیا، محبوب علیہ السلام کے آرام میں خلل نہیں ڈالا. سرکار جب بیدار ہوتے ہیں، اس وقت تک سورج غروب ہو چکا تھا، آنکھوں سے اشک جاری ہیں. علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ ایمانیات کی دنیا میں بڑا اٹل فیصلہ ہے، بڑا حتمی فیصلہ ہے. یہ اعلی حضرت
فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی طرف سے نہیں کہا، مولا علی نے واری تیری نیند پہ نماز، اور وہ بھی اثر جو سب سے اعلی خطر کی ہے، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے، اصل الاصول بندگی تو اس تاجور کی ہے۔ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھتے ہیں نماز اللہ کا فرض ہے اور ادھر محبوب علیہ السلام کا آرام ہے، لیکن انہوں نے ترجیح محبوب علیہ السلام کے آرام کو دی ہے کہ اب نماز پھر قضا کر لوں گا۔ سرکار نے جس وقت منظر دیکھا ہے، آنکھوں سے اشک جاری ہے، تو ناراض نہیں ہوئے، اے علی تم نے مجھے جگایا کیوں نہیں، تم نے نماز ادا کرنی تھی اور میری نیند اگر خراب ہوتی تھی تو ہو جاتی، ایسے الفاظ نہیں بولے۔ ان کا شوق ضرور دیکھا ہے، آنکھوں سے اشک جاری ہے کہ نماز قضا ہو گئی ہے، محبوب علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ الفاظ بولے ہیں جس سے سارے دوریوں کے فرق ختم ہوتے ہیں اور عقیدوں کو ایک بہار ملتی ہے۔ فرما اللہم انہو کانا فی طاعتک و طاعت رسولک، اے اللہ یہ علی غافل نہیں تھے، یہ خدمت میں حاضر تھے، اے اللہ یہ تیری اطاعت میں تھے، تیرے رسول کی اطاعت میں تھے۔ اب دیکھیے، جس نے نماز نہیں پڑھی بظاہر تو وہ اللہ کی اطاعت میں نہیں ہونا چاہیے، لیکن چونکہ سرکار کی خدمت میں تھے، سرکار کی نیند کا معاملہ تھا، تو سرکار نے لفظ یہ بولے ہیں اللہم انہو کانا فی طاعت کا و طاعت رسول کا، صرف یہ نہیں بولا کہ یہ تیرے رسول علیہ السلام کی اطاعت میں تھے، اے اللہ یہ تیری اطاعت میں تھے اور تیرے رسول کی اطاعت میں تھے، اس واسطے کہ خدا نے خود فرمایا ہے میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو ان کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ ہی کی اطاعت کر رہا ہے۔ کیا ہوا، انہو کان فی طاعت کا و طاعت رسول کا، کہ یہ اطاعت میں تھے، تیری اطاعت میں اور تیرے محبوب علیہ السلام کی اطاعت میں تھے، اے اللہ یہ غافل نہیں تھے، تو کیا کر، فردد علیہ الشمس، سورج کو واپس لوٹا دے، سورج کو واپس لوٹا دے، اپنے قانون بدل دے، غروب ہو چکا ہے سورج مگر ابھی میرے علی نے تو نماز پڑھنی ہے، یہ نیند ان کی تھی نیند میری تھی، اے اللہ یہ ابھی نماز پڑھنا چاہتے ہیں، اس سورج کو واپس لوٹا دے۔ صحابہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ سورج جو غروب ہونے کے بعد کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کے چیخنے چلانے پر بھی واپس نہیں آتا، جب تاجدار مدینہ نے آواز دی ہے سورج پھر طلوع کر آیا ہے۔ قلعہ لاشار میں حدیث سند کے ساتھ موجود ہے، سورج واپس لوٹا ہے، حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھی ہے، بریلی سے میرے امام نے یہ آواز دی ہے، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی۔ تم ان کی قدرت کا انکار کرتے ہو، ان کی طاقتوں کا انکار کرتے ہو، خالق کائنات جل جلالہ نے کتنی عظمتیں عطا فرمائی ہیں، کتنی طاقتیں عطا فرمائی ہیں، سورج غروب ہو چکا تھا، حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابھی نماز ادا کرنی تھی، محبوب علیہ السلام نے آواز دی ہے، اللہ کی بارگاہ میں التجا کر دی ہے، وہ سورج جو ان کی امت میں شامل ہے اور امت کا ایک فرد ہے وہ واپس لوٹا ہے، اور حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز ادا کر لی ہے۔